अस्सलाम वालेकुम। आज हम जिस बारे में गपशप करेंगे वो है कि जब आपके पास पेरेंट्स आएँ तो आपने उनको किस तरह की प्रॉस्पेक्टस फाइल जो है वो उनको थमा देनी है, जिसमें वो नोट डाउन कर पाएंगे कि किस तरह का स्कूल का इन्वायरमेंट है, क्या सेटअप है, क्या क्या चीज़ ये लोग हमें ऑफ़र कर रहे हैं। सो इस तरह एक फ़ाइल जो है वो आपने बनवा लेनी है, जिसमें आप अपने स्कूल के एम्स के बारे में बातचीत करेंगे, स्कूल की लर्निंग स्टाइल आपका कैसा है, बच्चों को पढ़ाने का तरीका कैसा है, और किस तरह की आपकी स्टूडेंट डेवलपमेंट है, और किस तरह आप 21st सेंचुरी के बहुत सारे रूल्स को जो है वो अपनाए हुए हैं, और आपके स्कूल के साइलेंट फीचर्स क्या हैं, डेवलपमेंटिंग और हाईली एकेडमिक एरियाज क्या हैं आपके, और एजुकेशनल टेक्नोलॉजी आप क्या यूज़ कर रहे हैं, और मॉडर्न डे फैसिलिटीज़ आप क्या दे रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें आप लोग नोट डाउन रखेंगे। क्रिटिकल थिंकिंग को देखेंगे, क्रूशियलिटी को देखेंगे, बहुत सारी ऐसी एबिलिटीज़, अडॉप्टेबिलिटीज़, इनिशिएटिव्स एंड देन एक्सेसिबिलिटीज़, जिसमें आप स्कूल को अच्छे से अच्छा करने की कोशिश करेंगे। चाहे जिस लेवल तक भी स्कूल है, स्कूल को जो है वो अच्छा करने के लिए डे बाय डे इनिशिएटिव्स लेने पड़ते हैं, और उन इनिशिएटिव्स के साथ आपको मोटिवेशन और डिसिप्लिन को कायम रखना पड़ता है ताकि आप स्कूल को आगे बढ़ा सकें। हम स्टक नहीं हो सकते 100, 200, 300 की स्ट्रेंथ पर। हमें आगे बढ़ना है और हर बच्चे को एक ऐसा फ्यूचर प्रोवाइड करना है जिसमें कैरियर एडवाइस तक हमने खुद देनी है उसे, कि अब हमने तुम्हें पढ़ाया, परवान चढ़ाया, तुम्हें कैसा कैरियर मिलेगा, और उस एडवाइस के साथ उसको स्ट्रांगली किसी न किसी ऐसे सेटअप में ज़रूर जो है वो ऑब्लाइज भी करना है। क्योंकि जो भी मैंने स्ट्रॉन्ग डिपार्टमेंट्स देखे हैं वो ना सिर्फ बच्चों को अच्छी तालीम देते हैं, वो इदारा ना सिर्फ बच्चों को कैरियर एडवाइस देता है बल्कि उनको स्कॉलरशिप्स भी दे रहा होता है, बहुत सारी फैसिलिटीज़ दे रहा होता है, उनकी हर तरह की जो क्राइटेरियाज हैं उसको पूरा करने की कोशिश करता है। और एट द एंड ऑफ द डे बहुत सी ऐसी कंपनीज और मल्टी नेशनल सेटिंग्स हैं जहां पर वो उनको जॉब्स भी दिलवा देता है। तो देखिए, ये होता है एक स्ट्रॉन्ग इदारे का काम कि जब बचपन से ही वालिदैन ने आपके हवाले किया बच्चा, तो आप उसे कहाँ से कहाँ तक ले गए। सो ये सारी चीज़ें जो है वो आपकी डेवलपमेंटल एरियाज आपके बड़े क्लियर हो जाने चाहिए वालिदैन को, किस तरह आपका काम करने का स्टाइल है, कौन कौन सी फैसिलिटीज़ आप अपने स्कूल में दे रहे हैं, हाई क्वालिटी एजुकेशन है, वेल क्वालिफाइड आपका स्टाफ है, स्पेशल फोकस है आपका किन चीज़ों पर, लर्निंग पर, रीडिंग पर, राइटिंग पर, और डेली रिपोर्ट आप जो है वो घर सेंड करेंगे व्हाट्सएप वीडियो के थ्रू, पिक्चर के थ्रू, और ये पिक्चर्स एंड वीडियोस टीचर्स विल टेक इन देयर क्लासरूम। वो वहाँ पर टीचर्स जो है वो उसको क्लासरूम में लेंगी और आपको व्हाट्सएप करेंगी, सो दैट जब एक क्लास प्रॉपर सिनेरियो में क्लास पढ़ चुकी है, स्टार्टर के साथ, ऑब्जेक्टिव्स के साथ, और ओवरऑल उन्होंने लेसन अटेम्प्ट कर लिया, तो एंड में एक छोटी सी वीडियो जिसमें उनकी ओवरऑल व्यूज होंगे बच्चों के कि कैसे उन्होंने पढ़ा, क्या क्या हुआ। एक नो हाउ रह जाती है ऑब्वियसली इस बारे में कि आज वो लेसन हुआ है, और फिर वो पिक्चर और वीडियो शाम को जब वालिदैन बैठ के देखते हैं तो बड़े खुश होते हैं कि कोई झूठ और धोखा नहीं, आज क्या हमारे स्कूल में पढ़ाया गया बच्चों को, तो वो सारा उनके सामने आ जाता है। और ये डिपेंड करता है आपके उस वर्किंग डिसिप्लिन पर जो आपने स्कूल में टीचर्स ने बच्चों को दिया, और एडमिनिस्ट्रेशन ने भी टीचर्स पर ओवरऑल ये सिनेरियो रखा कि हाँ आपने ये काम करना है। मल्टीमीडिया सेटअप है आपके स्कूल में, और आप सारी चीज़ों को जो है वो बच्चों को विजुलाइज भी कर रहे हैं, दिखा भी रहे हैं, पढ़ा भी रहे हैं। तो इस सेटअप के थ्रू बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा सीखने की कोशिश करता है। नीट एंड क्लीन क्लासरूम्स एंड इन्वायरमेंट जो है ना, बड़ा एयर कंडीशनड और बड़ा क्लासरूम जो है वो प्रॉपर वेल मैनेज्ड हो, जिसमें बच्चे का बैठ कर पढ़ने का दिल करे। अच्छी से अच्छी फैसिलिटीज उसे दें, वो जितनी मर्जी फीस दे रहा हो वो आपके ऊपर है। जब आपने फर्स्ट मीटिंग में उसके साथ क्या चीज़ जो है वो शेयर की, किस तरह का आपने उसको क्राइटेरिया दिया, सिनेरियो दिया कि मैंने ये चीज़ जो है वो नोट डाउन करनी है, और इसी तरह हमारा ये आपके साथ फेवरेबल इन्वायरमेंट या फीस फैसिलिटी चलेगी। लेकिन अब आपने जब एक दफ़ा एक चीज़ डन हो गई है तो वट एवर दे आर पेइंग, आपने सिर्फ ये नोट डाउन करना है कि अब आप उसको अच्छी से अच्छी चीज़ों में ऑब्लाइज करें। नेक्स्ट जो है वो हमारे पास CCTV कैमराज। अब ये जो कैमराज हैं ये आपके स्कूल में हर जगह तो आप शायद बिगनर्स के तौर पे ना लगा सकें, लेकिन फिर भी एवरी कॉर्नर में हो, अगर हर क्लासरूम में हो तो आपको फुली सारी सेटिंग नज़र आती रहेगी, क्या हो रहा है, कब, कैसे, क्यों, कितना। तो ये सारी चीज़ें, किसी तरह बच्चों को मारा तो नहीं जा रहा, टीचर बच्चों को किसी भी तरह मेंटली टॉर्चर तो नहीं कर रही,
بہت سارے ٹیچرز کے پاس بڑے شارٹ کٹ ہوتے ہیں بچوں کو مارنے کے، تو وہ بچوں کی مینٹل ہیلتھ پر، فیوچر جو ہے ان کا جو فیوچر مائنڈ ہے اس کو بالکل ڈسٹرب کر دیتی ہیں، اور بچوں کے دماغ میں رہ جاتا ہے کہ کس طرح ان کو انسلٹ کیا گیا تھا اور کس طرح ان کو برے طریقے سے جو ہے کلاس میں ان کے ساتھ گپ شپ کی گئی تھی. اکثر بچے کہتے ہیں کہ بچوں کے سامنے ہمیں نہ ڈانٹا جائے، وہ بھی بڑا برا لگتا ہے. والدین کو بھی وہی کہتے ہیں کہ میرے فرینڈز یا کزنس کے سامنے مجھے کچھ نہ کہا جائے. تو یہ چھوٹی چھوٹی ایسی چیزیں ہیں جو آپ کو بہت زیادہ جو ہے وہ نوٹیفائی کرنی پڑیں گی کہ کلاس میں کیا ہو رہا ہے. کلاس روم کو خوبصورت تو بنا دیا، لیکن اس میں ٹیچر کیا کر رہی ہیں، بچے کیا کر رہے ہیں، کلاس روم انٹریکشن کیا ہے، کیسا ہے، کیا آؤٹ کم آ رہی ہے، کیا پروڈکٹیوٹی آپ نے کریٹ کی ہے، کتنا بچوں کو آتا ہے، ٹائم ویسٹ تو نہیں ہو گیا، سلیبس کور ہو گیا یا نہیں. یہ ساری چیزیں آپ کو نوٹ ڈاؤن کرنی پڑیں گی. بہت ضروری ہے اس طرح آپ پیرنٹس کے ساتھ بات چیت کریں. نیکسٹ اس میں یہ آپ کو دکھاؤں کہ یہ ایک سینیریو آپ نے کریٹ کرنا ہے جس میں اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایک ایڈمیشن آیا ہے تو آپ اس کو پراپرلی بتائیں کہ اگر آپ کے پاس یونیفارم اویلیبل ہے، بکس اویلیبل ہیں، آپ کے پاس سے کیا کیا چیز وہ شاپ کر سکتے ہیں، اور آپ کے اسکول کی کیا ایڈمیشن فیس ہے، رجسٹریشن فیس ہے. اگر آپ اسکول میں خود اسٹیشنری پرووائڈ کرتے ہیں بچے کو تو اس کے کیا چارجز ہیں. آپ کا پراپر جو ہے وہ ایک یہاں پر لکھا ہوا، سبلنگ ڈسکاؤنٹس لکھے ہوئے ہیں اس پیج پر، یہ آپ کی فائل میں اٹیچ ہوا ہوا، اور اسکول کی ٹائمنگز مینشن ہوئی ہوئی ہوں، یا بچے کے ایڈمیشن کے دوران آپ کو جو پاسپورٹ سائز پکچر چاہیے اس کی، یا جو آپ کو اس کے اور کوئی بھی ڈاکومنٹیشن جو ہے وہ ریکوائرڈ ہوتی ہیں، تو وہ اس میں صرف پاسپورٹ سائز پکچر ہوتی ہے، بچے کا بے فارم ہوتا ہے. اور اگر آپ ایک کوئی بڑی بگ پکچر اس کی لینا چاہتے ہیں جس میں آپ اس کی کوئی ریممبرنگ میموری وال اسکول میں کریٹ کر رہے ہیں، تو ہر نیولی ایڈمٹ کی آپ وہ لیتے ہیں سو دیٹ آپ چیزوں کو جو ہے وہ وہاں پر پلیس کریں اور بچوں کا ایک میموریز کریٹ ہوں. یہ ہے فی کارڈ، اور فی کارڈ جو ہے وہ آپ کو والدین کو دینا ہوتا ہے جس میں ہر مہینے وہ کیا پے کر رہے ہیں تو وہ اپنے ساتھ وہ کارڈ لائیں گے. ونس دے ول بائی فرام یو اینڈ دین دے ول ہیو دا ہول ایئر لانگ، پورا سال دا ہول ایئر لانگ ان کے پاس اگر وہ ہے، مس پلیس نہیں ہوا، وہ دوبارہ بھی ایشو کروا سکتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ اس پہ ایک ریکارڈ بن جاتا ہے کہ انہوں نے کیا چیز جو ہے وہ اسکول کو دی اور اسکول سے خریدی، کچھ بھی، بکس بھی، کاپیز بھی، یا کوئی یونیفارم یا کچھ ایسا جو انہوں نے ایڈمیشن کے دوران پے کیا تھا. اور دین پورے سال کا ریکارڈ کہ فرام جنوری ٹو دسمبر. ہمارا جو اسکول ہے یا جو ایک اچھے بیسک اسکولز ہوتے ہیں وہاں پر جو کرائٹیریا ہوتا ہے وہ سال ختم کلاس ختم والا ہوتا ہے، تو وہ بڑا اچھا سلسلہ رہ جاتا ہے. اس میں یہ ہے کہ آپ چیزوں کو جو ہے وہ نوٹیفائی رکھتے ہیں کہ ہمارا بچے کی جو ایج ہے وہ سال کے حساب سے چل رہی ہے، تو کلاس بھی سال کے حساب سے کتنے سال کا ہے تو اس کلاس میں. سو اس طرح یہ فیس کا ریکارڈ آپ کا رہتا ہے، والدین کو پتہ چلتا رہتا ہے کہ ہم نے کیا پے کیا. اسی طرح پھر یہ ایک پرفارما ہوتا ہے، اس میں آپ ان کا گھر کا ایڈریس، سبلنگس کتنے ہیں، ان کا یوں سمجھ لیں کہ یہ ایڈمیشن فارم ہوتا ہے، یہ بھی آپ بناتے ہیں. یہ ساری چیزیں میں نے بائی ہینڈ بنائیں اور پھر ٹائپ کی اور پھر ان کو پرنٹ لیا، اور پھر یہ میں نے ایک بلک اماؤنٹ پہ لے کر والدین کے لیے رکھا ہوا ہے، جس میں جب بھی والدین آتے ہیں تو ایک سفسٹیکیٹڈ پروفیشنل انوائرمنٹ ان کو یہی دیا جاتا ہے کہ یہ چیز ان کے سامنے رکھ دی جاتی ہے. اف دے وانٹ ٹو گیٹ ایڈمیشن ان یور اسکول دین دے کین ڈیفینیٹلی. اور چیزوں کی جتنی بھی پروفیشنلی آپ چلیں گے اتنا ہی میچورٹی کے ساتھ جو ہے وہ والدین ٹرسٹ کر پائیں گے. ادروائز آئیں بائیں شائیں تو یہ جو ہے وہ سامنے والے کا، کیونکہ وہ اپنی زندگی کی کل کائنات آپ کو بچہ اپنا پرووائڈ کر رہا ہوتا ہے، دے رہا ہوتا ہے، آپ کے حوالے کر رہا ہوتا ہے، اس پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس کو کس طرح اچھے سے جو ہے وہ اس بچے کے ساتھ اس کی پڑھائی، اس کی ہر طرح کی جو اس کی سینسز ہیں نا اس کو آپ بڑا اسٹرانگ بنائیں. اس کی مینٹل ہیلتھ، اس کی جتنی بھی سینسٹیو ایشوز ہوتے ہیں، جیسے بچہ بڑا سینسٹیو ہوتا ہے، موڈی ہوتا ہے، اور بہت ساری جو ہے وہ بچہ ہر وقت ایک موڈ میں نہیں ہوتا. پڑھنے کا کچھ بچے شوق نہیں رکھتے، وہ بھی آپ نے ڈیولپ کرنا ہے ان میں شوق. بچوں کی کنسسٹنسی نہیں ہوتی، وہ چھٹی کرنا پسند کرتے ہیں، وہ بھی آپ نے ان کو دیکھنا ہے کہ وہ نہ آف نہ لیں، نہ آن اینڈ آف. اور ڈیلی اسکول میں آنا، بچے الگ رہنا پسند کرتے ہیں، فرینڈ شپ کرنا پسند نہیں کرتے. یہ ساری چیزیں آپ اس ٹائم والدین کو ایکسپلین کر رہے ہوتے ہیں کہ جب بچہ آپ کے پاس آ جائے گا تو وہ مینٹلی، فزیکلی، ایموشنلی ہر طرح سے اسٹرانگ ہو جائے گا. تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ آپ نوٹ ڈاؤن کریں. اور اس میں ساتھ میں اس فائل میں جو ہے وہ اپنی ایک ایسی ایک چٹ لگا دیتی ہوں، اور اس میں اگر میں آپ کو دکھاؤں تو بڑا ایک اچھا سا جو ہے وہ سینیریو ہے جس میں آپ سارے لیسنز آپ کے لکھے ہوئے ہیں. اس میں لیسنز مینس کہ آپ
کیا کیا پڑھا رہے ہیں. اگر میں پلے گروپ نرسری پریپ کی بات کروں تو ہمارے پاس اسمبلی ہو رہی ہے، دین ناظرہ ہو رہا ہے، وارم اپ ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں، اینڈ دین اٹینڈنس ہو رہی ہے کلاس میں. اس کے بعد پھر ریڈنگ رائٹنگ کا جو ہے وہ لیسن ہو رہا ہے. میں نے آپ کو پہلے بھی ایکسپلین کیا تھا. کیلی گرافی کے سر آ رہے ہیں، وہ پڑھا رہے ہیں. اس کے بعد پھر ان کا اسپوکن کا لیسن ہو رہا ہے، سینسوریل کا لیسن ہو رہا ہے، انگلش اردو میتھ ریڈنگ اینڈ رائٹنگ دونوں ہو رہے ہیں. اینڈ دین ان کا ٹوائی ٹائم ہے، اسٹوری ٹائم ہے، اور ایٹ دا اینڈ ان کے فیس پر جو ہے وہ ٹیچر اسٹار بنائے گی، اور پھر وہ بچے جو ہے وہ اپنا بیگ پیک ٹائم کے ساتھ گڈ بائی گریٹنگس کرتے ہوئے گھر چلے جائیں گے. تو یہ چھوٹی چھوٹی ایسی چیزیں ہیں جو آپ اگر والدین کو ایٹ دا ٹائم آف ایڈمیشن ایکسپلین کر دیتے ہیں تو ان کے لیے بہت فائدہ مند ہو جاتا ہے کہ ہاں ہمیں پتہ چل جائے ہمارا بچہ کلاس میں اسکول میں کر کیا رہا ہے.